اور اگلا کہہ رہا جی پڑھی نہیں جانتی ہیں. یہ کیوں کہہ رہا ہے, یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ اللہ بھول گئے. ایک چھوٹا سا حاکم بلائے تو سر کے بل چل کے جائے. شہنشاہ آدم مالک الملک, قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. وہ اللہ جو کہ میں شہنشاہ آدم ہوں, بادشاہی دے دوں لے لوں, عزت دے دوں لے لوں, رات کو لمبا کر دوں دن کو چھوٹا کر دوں, دن کو لمبا کر دوں رات کو چھوٹا کر دوں, رزق کھول دوں تنگ کر دوں. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. وہ اللہ جو عالم غیب کا بھی عالم, حاضر کا بھی عالم, غائب کا بھی عالم, ماضی حال مستقبل کا عالم, جس کے سامنے کائنات کھلی کتاب کی طرح, اندھیرا برابر, اجالا برابر, سمندر برابر, تہ برابر, فضا برابر, خلا برابر, شرق و غرب برابر. لا يشغله عظيم سلطانه من صغير سلطانه, بڑی مخلوق دیکھے تو چھوٹی سے غافل نہیں. وہ کہے حی علی السلام, میں بلا رہا ہوں آ جا, جی پڑھی نہیں جانتی. مولوی صاحب دعا اچھا کرو پڑھن لگ جب یہ. اوئے ہائے یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ اس پاگل نے اللہ کو نہیں جانا. یہ اللہ کو جانتا تو یہ کہتا. اس کو اللہ نے, یہ سب سے پہلا علم تھا, حکومت نماز نہیں پڑھا سکتی, ماں باپ نماز نہیں پڑھا سکتے, طاقت اور ڈنڈے سے کوئی کسی کو اللہ کے سامنے نہیں جھکا سکتا. اس پاگل کا اپنا دل اللہ کا نا آشنا ہوا, اپنا دل نا آشنا ہوا ہے, اس لیے اللہ کی طرف قدم اٹھنے بند ہو گئے. یہ پہلا علم تھا, پہچانو کہ کوئی طاقت ہے جس کے ہاتھ میں میری زندگی بھی ہے, موت بھی ہے, زمین آسمان کی تنابے بھی ہیں, لگامیں بھی ہیں, عزت بھی, ذلت بھی, حالات بھی, موسم بھی, بادل بھی, برق بھی, بجلی بھی, بھاپ بھی, سورج بھی, چاند بھی, تارے بھی, گردش بھی, ہوا بھی, موسم بھی, سب کے پیچھے اللہ ہے. اللہ اللہ ہٹے تو کچھ نہیں ہے. ما شاء اللہ کان, جو چاہتا ہے اللہ وہ ہوتا ہے. يفعل الله ما يشاء وربك يخلق ما يشاء ويختار. یہ تو فیصلے اوپر ہوتے ہیں بھائیو, سیکھو یہ علم, سیکھو. یہاں الفاظ پڑھائے جاتے ہیں, لا الہ الا اللہ اس کے حقائق کے لیے دعوت کا میدان ہے, اللہ کی راہوں کا دھکے کھانا ہے, جہاں دن سے لے کر رات اور رات سے لے کر دن کر وہ لا الہ الا اللہ کا کی آواز لگاتا ہے, اللہ اللہ بولتا ہے, تو پھر دل کی کھڑکیاں کھلتی ہیں, پھر اللہ دل میں اترتا ہے. ورنہ ایک چھوٹا کفر ہے جو دلوں پہ چھایا ہوا ہے. روٹی کی تھکا ہوئی ہے, جھوٹ کیوں بول رہے ہو؟ کہتا روٹی کی تھکا ہوئی ہے. رشوت کیوں لے رہے ہو؟ روٹی کی تھکا ہوئی ہے. غلط کیوں تول رہے ہو؟ روٹی کی تھکا ہوئی ہے. اللہ کا رب ہونا نکل گیا, اللہ کا شہنشاہ ہونا نکل گیا. بادشاہ بلائے اور نوکر نہ جائے, ہو سکتا ہے؟ مالک بلائے اور نوکر نہ جائے, اس میں مجال ہے؟ رات کو بلاؤ, دن کو بلاؤ, صبح اٹھ کے جائے. یہ نماز کو کیوں نہیں جا رہا؟ یہ کیوں نہیں حی علی الصلاح کی آواز پہ چلتا, جبکہ پیچھے وعدہ ہے حی علی الفلاح, آ مجھے سجدہ کر تجھے کامیابی دوں گا. یہ کیوں نہیں گیا؟ نہ اس نے اللہ اکبر کو پہچانا, نہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کو پہچانا, نہ اشہد ان محمد رسول اللہ کو پہچانا. یہ پہلے نعرے لگوا کر پھر نماز کے لیے اللہ کیوں بلاتا؟ نماز کے لیے بلانا تھا نا, کیوں بھائی؟ تو اللہ اذان دیتا حی علی الصلاح, حی علی الصلاح, اور یہی تین چار دفعہ مؤذن کہہ کے ہیٹھا لے جانا, کیڑی لوڑ آئی؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. یہ کیوں ضربیں لگا رہا ہے؟ اے مشرق والو سنو, اے مغرب والو سنو, اے شمال والو سنو, اے جنوب والو سنو, اللہ بہت بڑا ہے, اللہ بہت بڑا ہے, اللہ بہت بڑا ہے, اللہ بہت بڑا ہے. کبھی غور تو کرو اذان دینے والا کیا کہہ رہا ہے. وہ جو بہت بڑا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ, وہی بہت بڑا,
میں گواہی دیتا ہوں اکیلا معبود ہے، اکیلا سب کچھ کرتا ہے، اکیلا دینے والا ہے، اکیلا بچانے والا ہے، اکیلا اٹھانے والا ہے، اکیلا گرانے والا ہے، اکیلا زندگی دینے والا ہے، اکیلا موت دینے والا ہے، اکیلا بلندیوں پر پہنچانے والا ہے، اکیلا پستیوں میں دھکیلنے والا ہے، اکیلا عمل لانے والا ہے، اکیلا ہی محبتیں پھیلانے والا ہے، اکیلا ہی نفرتیں ڈالنے والا ہے، اکیلا ہی برکتیں لانے والا ہے، اکیلا ہی برکتیں اٹھانے والا ہے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس اللہ تک پہنچنے کا ایک ہی راستہ ہے، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ۔ اللہ کے دربار تک جانا ہے تو غلام رسول بن، غلام مصطفیٰ بن، غلام محمد بن، غلام نبی بن، اس کے سانچے میں ڈھل، اس کے طریقوں میں ڈھل، اس کی چاہت کو چاہت بنا، پسند کو پسند بنا، ناپسند کو ناپسند بنا، اس کا نوکر بن جا، اس کے قدموں میں جھک جا، اس کی چاہی کو کر دے، اس کی رد کر دی کوئی ہوئی کو رد کر دے۔ یہ اوپر تک جانا ہے تو محمدی بنو، اور میرے نبی کا سب سے بڑا طریقہ تھا اللہ کے آگے کھڑے بھی ہونا، سر بھی جھکانا، زمین پہ ناک بھی رگڑنا۔ تو حی علی الصلاح، حی علی الصلاح، آؤ۔ ٹیسٹ ہے تو اللہ کو مانتا ہے، اللہ کے نبی کو مانتا ہے، اللہ کو بڑا مانتا ہے، آؤ۔ نہیں، میں کوئی نہیں مندا، نماز نہیں پڑھی، یہ کہہ رہا ہے میں کوئی نہیں مندا، یہ زبان سے نہیں کہہ رہا، یہ اپنے عمل سے کہہ رہا ہے، میں حالی تائیں کوئی نہیں منیا، میرے واسطے کوئی ہور وڈے ہیں، جاؤ انہی کے قدم چاٹو، یہاں بھی ذلیل اور آگے بھی ذلیل، یہاں بھی ذلت اور آگے بھی ذلت۔ ساری زندگی رو رو کے گزار دی اللہ کے نبی نے امت کے درد میں، ساری زندگی اتنا روئے کہ اللہ کو کہنا پڑا اتنا تو نہ رو، کیسی شفقت ہے، اتنا شفیق نبی یہ کہہ رہا ہے، نماز نہ پڑھنے والے کو نہیں، نماز پڑھنے والے کو کہنے بتا رہا ہوں، نماز پڑھنے والے کی بات نہیں کر، پڑھنے والا، کون سا پڑھنے والا، جو مسجد میں نہیں پڑھتا گھر میں پڑھ لیتا ہے، بغیر عذر کے گھر میں پڑھ لیتا ہے۔ تو آپ نے کہا میرا جی چاہتا ہے کہ میں اذان دلواؤں، پھر جو مسجد والے ہیں وہ مسجد میں آ جائیں، پھر میں مدینے میں نکل جاؤں، بچے اور عورتیں باہر نکال دوں، اور ان سب کے گھروں کو آگ لگا دوں جو گھروں میں نماز پڑھ لیتے ہیں۔ یہ ان پر غصہ ہے جو گھروں میں پڑھتے ہیں، جو نہیں پڑھتے ان پر کیا غصہ ہوگا؟ بھائیو، پہلا علم جانو، فاعلم انہ لا الہ الا اللہ۔ دوسرا علم، فاعلموا ان فیکم رسول اللہ لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم۔ جانو، پہلے کہا فاعلم، ہو جاؤ سیکھو، پہلے لا الہ الا اللہ سیکھو، پھر سیکھو ان فیکم رسول اللہ، پھر محمد الرسول اللہ سیکھو۔ لا الہ الا اللہ کا دوسرا جز ہے محمد الرسول اللہ، سیکھو کہ دنیا اور آخرت کے خزانوں کی چابیاں دے کر، یا ابا سفیان جئتکم بکرامت الدنیا والآخرہ وجعل الذل والصغار علی من خالف امری۔ جو میرے طریقے سے ہٹے گا ذلیل ہو جائے گا، جو میرے طریقے پر چلے گا عزت پائے گا۔ ابو سفیان، دنیا اور آخرت کی عزت لے کر آیا ہوں، میرے ہاتھ میں جنت کی چابی ہے، میرے سر پہ اللہ کا جھنڈا ہے، میرے بغیر شفاعت کے بغیر حساب شروع نہیں ہو سکتا، میری شفاعت کے بغیر جنت کا در نہیں کھل سکتا، میرے جائے بغیر کوئی جنت میں نہیں جا سکتا، جنت کا پانی پیے بغیر میرے مجھ سے پہلے کوئی جنت کا پانی پی نہیں سکتا۔ عیسیٰ علیہ السلام نے ایک دفعہ کہا، یا اللہ وہ پانی تو پلا مجھے، تسنیم کا پانی تو پلا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سارے نبیوں پر حرام ہے جب تک میرا نبی نہ پی لے، اور ساری امتوں پر حرام ہے جب تک اس کی امت نہ پی لے۔ دوسرا علم جو سیکھنے کا ہے، وَعْلَمُوا، جاؤ سیکھو، سمجھو، سنو، یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے، سیکھو، کیا سیکھو؟ اَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، یہ اللہ کا رسول ہے،
یہ عظیم الشان رسول ہے، یہ سب سے افضل رسول ہے، یہ سب سے برتر رسول ہے، یہ سب سے اعلیٰ ہے، اس کی شفاعت کے بغیر حساب نہ ہوگا، اس کی شفاعت کے بغیر پل صراط پار نہ ہوگا، اس کی شفاعت کے بغیر جنت کا در نہ کھلے گا، اس کی شفاعت کے بغیر جنت میں نہیں جا سکتے، اس کے بغیر کوئی نبی جنت میں نہیں جا سکتا۔ وَعْلَمُوا، جاؤ جاؤ، کہیں روپے پیسے کی عظمت میں نہ مر جاؤ، کہیں دھن دولت کے عظمت کا شکار ہو کے موت نہ آ جائے، کہیں روپے گنتے گنتے نہ مر جانا، اور کہیں جائیدادیں بناتے بناتے اسی حساب کتاب میں موت کا شکار نہ ہو جانا۔ اس دل کو بھرو اپنے اللہ کی عظمت کے ساتھ، اس دل کو بھرو حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی عظمت کے ساتھ، جس کو رب بنا، دیکھو مخلوق ہی ہے نا، ہمارا نبی مخلوق ہے، اللہ نے بنایا ہے اور اسے عبد کہا ہے، عبد میرا بندہ ہے، میرا غلام ہے، جس کو ہاتھوں، جس کو بنایا ہاتھوں سے بنایا۔ آدم علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے کہا شیطان تو نے آدم کو انکار کر دیا، میں نے تو اس کو ہاتھوں سے بنایا تھا۔ ما منعك ان تسجد لما خلقت بيدي، سب اسی کے طفیل ہے، اللہ کے طفیل محمد محمد بنے، اللہ کے طفیل وہ رسول رسول بنے، اللہ کے طفیل وہ حبیب اللہ بنے، رسول اللہ بنے، اور اللہ کے طفیل وہ خاتم النبیین، خاتم النبیین بنے۔ اللہ ہی کی برکتوں سے سب کچھ ہے، لیکن وہ اللہ اپنے اس حبیب کو وہ احترام دیتا ہے کہ میں اور آپ وہ احترام نہیں دے رہے۔ عقرہ ابن حابس نے آ کے پکارا یا رسول اللہ دروازے پہ کھڑے ہو کر، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن اتارا، ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون، یہ کون بے عقل ہیں جو میرے نبی کو دروازے پہ آ کر زور زور سے پکار رہے ہیں، جب میرا نبی گھر میں ہو مت پکارو، انتظار کرو، جب خود نکلے تو پھر اس سے ملاقات کرو، اس کو دروازے پہ پہنچ کے مت صدائیں دو۔ یہ اللہ ادب سکھا رہا ہے اور انہیں بے عقل کہہ رہا ہے کہ جو جا کر دروازے پر صدائیں لگا رہے ہیں۔ بدوؤں نے آ کر کہا یا محمد، تو اللہ نے قرآن اتار دیا، اے نادان انسان، لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، میں اس کا رب ہو کر اسے محمد نہیں کہتا، تم اس کے امتی ہو کر کہتے ہو یا محمد، مت کہو یا محمد۔ اللہ نے اور نبیوں کو نام سے پکارا، یا داوود، یا موسیٰ، یا عیسیٰ ابن مریم، یا یحییٰ، یا زکریہ، یا نوح، یا ابراہیم، یا آدم، لیکن اللہ نے جب بھی اپنے نبی کو پکارا ہے کبھی یا محمد نہیں کہا، یا ایہا الرسول، یا ایہا النبی، یا ایہا المدثر، یا ایہا المزمل، ان القاب سے اللہ تعالیٰ نے پکارا۔ پھر ہمیں بھی کہا مت پکارو یا محمد، کہو یا رسول اللہ، کہو یا حبیب اللہ، کہو یا نبی اللہ، کہو یا ابا القاسم، مت کہو یا محمد، اے محمد۔ یہ ادب تو خالق کائنات ہمیں سکھا رہا ہے، اور خود اس احترام سے اپنے حبیب کا نام لے رہا ہے، یہ قرآن سے جو اللہ عزت دے رہا ہے۔ تو بھائیو، دوسری سیکھنے کی چیز ہے، وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، اللہ کا رسول، بڑی عظمتوں والا، شان والا، جو کہہ دیا ہے کر جائیں گے، جو کہہ دیا ہے کر دیں گے، جو فرما دیا ہے حق ہے، جو کہہ دیا ہے حق ہے، بلایا تو اٹھو۔ ہائے ہائے، آپ نے کہا بیٹھ جاؤ، ممبر پہ کھڑے ہوئے کہا بیٹھ جاؤ۔ عبداللہ بن مسعود مسجد میں آ رہے تھے، ایک پاؤں اندر ایک باہر، وہیں زمین پر بیٹھ گئے۔ آپ نے تو مسجد میں کچھ لوگ کھڑے تھے، ان سے کہا بیٹھ جاؤ، وہ دروازے میں بیٹھ گئے، تو آپ نے کہا تمہیں نہیں کہا، آگے آ جاؤ۔ انہیں بلا کر پہلی صف میں بٹھایا، اور جب آپ نے کہا بیٹھ جاؤ، تو اس وقت عبداللہ بن رواحہ کا قریب اونٹوں کا باڑا تھا، وہاں وہ اونٹوں کی لید صاف کر رہے تھے، کان میں آواز پڑی بیٹھ جاؤ، تو پھاوڑا چھوڑ کے زمین پر بیٹھ گئے کہ اللہ کا رسول کہہ رہا ہے بیٹھ جاؤ۔ پہچانا تھا انہوں نے کہ یہ اللہ کا رسول ہے، یہ پہچانا تھا کہ یہ اللہ کا رسول ہے۔ بہت کی جنگ میں شکست ہوئی تو ابو طلحہ آپ پر یوں گر گئے، اوپر
ساری کمر تیروں سے بھر گئی، ایک تیر حضور پہ نہیں آنے دیا جب تک ان کا وجود ساتھ دیتا رہا. جب لہو لوان ہو کر گرے تو ابو قتادہ بن نومان آگے آکے کھڑے ہو گئے، انہیں سینہ آگے کر دیا، جو تیر آتا تھا آگے ہو جاتے تھے، جو تیر آتا تھا آگے ہو جاتے تھے، ایک تیر آیا اور سیدھا آنکھ میں لگا، ساری سورا اندر گھس گیا. تو اللہ کے نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آپ نے کہا اے اللہ قتادہ کی آنکھ تیرے نبی کی حفاظت میں ضائع ہوئی ہے، اور آپ نے اس کا تیر نکالا، سورا بوٹیاں بوٹیاں باہر نکل آئیں. آپ نے وہ قیمہ اٹھایا، ہتھیلی پہ رکھا، اسے انگلیوں سے اٹھا کر قتادہ کی آنکھ میں رکھا اور اوپر اپنا ہاتھ رکھا کہ اے اللہ یہ آنکھ تیرے نبی کی حفاظت میں ضائع ہوئی ہے، اس آنکھ کو دوسری سے زیادہ خوبصورت کر دے. جب ہاتھ ہٹایا تو یہ آنکھ اس سے زیادہ حسین ہو چکی تھی. پھر طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے اور انہوں نے سینہ سپر ہوئے، ہر تیر کو ہاتھ پہ روکا، اتنے تیر لگے ہاتھ پر کہ زندگی بھر کے لیے یہ ہمارے حضرت طلحہ کا ہاتھ شل ہو گیا، شل ہو گیا. اور انصار و مہاجرین نے گھیرے میں لیا ہوا تھا، ایک ایک کر کے کٹتے گئے کٹتے گئے کٹتے گئے کٹتے گئے، سب شہید ہو گئے، صرف طلحہ باقی رہ گئے، اکیلے طلحہ، اور ہاتھ بھی زخمی ہو چکا تھا. اس زخمی ہاتھ سے قریش کا منہ پھیر دیا اور حضور کو اٹھایا اور بھاگے، پیچھے بھاگے، کھڑے ہونے کا مقام نہیں رہ گیا تھا، پیچھے بھاگے. تو آپ نے کہا اوجب طلحہ، طلحہ آج تجھ پہ جنت واجب ہو گئی. پھر قریش نے حملہ کیا، پھر حضور کو بٹھایا، پھر پیچھے زخمی شیر کی طرح پلٹ کے حملہ آور ہوئے، پھر قریش کے منہ دوسری طرف پھیر دیے اور پھر واپس آ کر حضور کو اٹھایا، پھر دوڑ لگائی، پھر آپ نے کہا اوجب طلحہ، طلحہ تو نے جنت کو واجب کر لیا، واجب کر لیا. پھر قریش حملہ آور ہوئے، پھر گھیرے میں لیا، پھر آپ کو بٹھایا، پھر پیچھے پلٹ کے حملہ کیا، وہ سب کے منہ پھیر دیے، پھر آپ کو لے کر بھاگے اور احد پہاڑ پہ چڑھ گئے اور وہاں ایک غار تھا اس میں جانے لگے. وہاں اوپر ایک چڑھائی تھی، وہاں حضور چڑھ نہیں پا رہے تھے، زخموں سے چور تھے. تو طلحہ اپنے سارے زخموں کے باوجود ہاتھ شل ہے، حضور کو اپنی کمر پہ بٹھایا اور پہاڑ کا پکڑ کر سیدھے کھڑے ہوئے، اور اس کے اوپر سے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس غار کے اندر اترے. یہ انہوں نے پہچانا کہ یہ اللہ کا رسول ہے. آج کا امتی نماز نہیں پڑھ رہا، جھوٹ نہیں چھوڑ رہا، زنا نہیں چھوڑ رہا، عورت پردے پہ نہیں آ رہی، اولاد ماں باپ کی فرما بردار نہیں، تاجر سود نہیں چھوڑ رہا، ملازم رشوت نہیں چھوڑ رہا. کیوں؟ نہیں پہچانا اللہ کون ہے اور نہیں پہچانا اللہ کا رسول کون ہے. احسان تو آدمی زندگی بھر یاد رکھتا ہے، اللہ کے نبی سے بڑھ کر کوئی اس امت کا محسن ہو سکتا ہے؟ ساری زندگی رو رو کے گزار دی، پیٹ پہ پتھر باندھ کے گزار دی. خندق کے موقع پر صحابہ آئے کہ یا رسول اللہ ہمارے پیٹ پہ پتھر بندھے ہوئے. آپ نے کرتا اٹھا کر دکھایا کہ میرے پیٹ پہ دو پتھر بندھے ہوئے. تو بھائیو یہ دوسرا علم ہے سیکھنے کا کہ جن میرا پیدا کرنے والا اللہ ہے، تب اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے، میں کیسے زندگی گزاروں، میری تو اللہ سے براہ راست کوئی بات چیت کوئی نہیں، مجھے نظر نہیں آتا، میرے سامنے نہیں ہے، میں کیا سمجھوں کہ وہ مجھ سے کیا چاہتا ہے. تو یہ دوسرا علم ہے. وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، جاؤ اللہ کے رسول کے قدموں میں بیٹھو، وہ تمہیں بتائے گا کہ اللہ کیا چاہتا ہے، وہ تمہیں بتائے گا کہ اللہ کیا نہیں چاہتا، وہ تمہیں بتائے گا زندگی کیسے گزارنی ہے، تمہیں بتائے گا زندگی کا مقصد کیا ہے اور کاروان زندگی کدھر جا رہا ہے. یہ علم اس کے پاس ہے، جاؤ اس کے قدموں میں جھکو، تمہیں وہاں سے یہ دولت ملے گی. اور نہ کوئی فلسفی بتا سکے گا، نہ کوئی دانشور اور نہ کوئی دنیا کے علم والا، وہ تو سب اندھے ہیں جاہل ہیں. وہ ایسی آنکھ والا ہے کہ آپ نے فرمایا میں آگے بھی دیکھتا ہوں پیچھے بھی دیکھتا ہوں. نماز پڑھتے پڑھتے آسمان کی طرف نظر میں نہیں اٹھائی، سامنے نظر ہے، اب آگے بڑھ گئے پھر پیچھے ہٹ گئے. نماز کے اندر ہی سلام پھیرا، پہلی صف کے لوگوں نے کہا یا رسول اللہ کیا کیا ہے، کبھی آگے کبھی پیچھے، کا جنت نظر آ رہی تھی میں آگے ہو گیا، پھر دوزخ نظر آئی تو میں پیچھے ہو گیا. جو ان آنکھوں سے جنت دیکھ لے جو ساتویں آسمان پر ہے، اس کے دل کی نظر کیسی ہوگی؟ جو ان آنکھوں سے اللہ کا دیدار کر کے آیا، اس نظر میں کیا طاقت ہوگی؟
موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ اپنا آپ تو دکھا، کہا نہیں، لن یرانی حی الا مات، موسیٰ مجھے زندہ دیکھے گا مر جائے گا، ولا رتب الا تفرق ولا یابس الا تدہدہ، مجھے تر دیکھے گا بکھر جائے گا، خشک دیکھے گا ریزہ ریزہ ہو جائے گا، زندہ دیکھے گا مر جائے گا، یہاں نہیں کوئی مجھے دیکھ سکتا، دیکھنا ہے تو جنت میں آؤ وہ دیکھ سکیں گے، کہا نہیں تھوڑا سا تو دکھا، تھوڑا سا تو دکھا، تو اللہ تعالیٰ نے ایک تجلی ڈالی طور پر جو پلٹ کے آئی موسیٰ علیہ السلام پر، 40 دن ہوش نہیں آیا ہے،